موت جب صاحب کردار سے ٹکراتی ہے پھر وہ مرتا نہیں خود موت ہی مر جاتی ہے یہ تو ذریعہ ہے ملاقات علی کا ورنہ موت حیدر کے غلاموں کو کہاں علی بانج محمد دا علی بانج محمد دا کوئی ویر وکھا میں علی بھر کا زمانے دیکھ کوئی پیر وکھا میں علی بھر کا زمانے دیکھ کوئی پیر علی جتنی کسے دیوی علی جتنی کسے دیوی او جاگیر وکھا میں علی بھر کا زمانے دیکھ کوئی پیر وکھا میں علی بھر کا زمانے دیکھ کوئی پیر دی صورت جی کوئی تصویر وکھا میں علی بھر کا زمانے دیکھ کوئی پیر وکھا میں علی بھر کا زمانے دیکھ کوئی پیر وکھا میں کعبے چ ولادت علی جتنی کسے دیوی علی جتنی کسے دیوی تو کیر وکھا میں علی بھر کا زمانے دیکھ کوئی پیر وکھا میں علی بھر کا زمانے دیکھ کوئی پیر علی باغ جاگو
پروردگار